20 जून 2016 को लाहौर के इलाके जौहर टाउन में एक्सपो सेंटर के बिल्कुल सामने एक शॉपिंग मॉल का इफ्तिताह हुआ, जिसका नाम एम्पोरियम मॉल था। लेकिन तकरीबन 18 लाख मुरब्बा फिट पर कायम ये 11 मंजिला इमारत सिर्फ एक शॉपिंग मॉल ही नहीं थी, 200 से ज्यादा ब्रांड शॉप्स के साथ साथ इसमें एक 5-स्टार होटल भी बनाया गया था। आज ये लाहौर के बेहतरीन शॉपिंग सेंटर के तौर पर मशहूर है, लेकिन क्या आप जानते हैं कि ये सब कुछ किसकी मिल्कियत है? अगर नहीं तो फिर हम आज आपको बताएंगे कि न सिर्फ एम्पोरियम बल्कि पूरे निशात ग्रुप के मालिक मियां मंशा कौन है और उनके पास कितनी दौलत है। ۱۹۴۷ میں پیدا ہونے والے میاں محمد منشا ایک کامیاب بزنس مین اور ارب پتی انسان ہے۔ وہ لاہور میں قائم بین الاقوامی گروپ آف کمپنیز نشاط گروپ کے بانی اور سی ای او ہے۔ میاں منشا کا شمار پاکستان میں سب سے زیادہ ٹیکس دینے والوں میں ہوتا ہے۔ ویلتھ ایکس کے مطابق جولائی 2019 تک ان کی کل مالیت 3.8 بلین امریکی ڈالر تھی۔ وہ فیصل آباد کے ایک متمول آرائیں گھرانے میں پیدا ہوئے تھے۔ انہوں نے ابتدائی تعلیم سیکرڈ ہارٹ کانوینٹ فیصل آباد میں حاصل کی اور ہینڈن کالج لندن سے بزنس ایڈمنسٹریشن میں ماسٹرز ڈگری حاصل کی۔ انہوں نے اپنے کریئر کا آغاز ایک صنعتکار کے طور پر کیا۔ نشاط ٹیکسٹائل ملز 1951 میں ان کے والد اور ماموں نے شروع کی تھی۔ 1968 میں ان کی لندن سے واپسی کے ایک سال بعد ان کے والد کا انتقال ہو گیا۔ والد کے انتقال کے بعد میاں منشا نے 1969 میں خاندانی کاروبار میں شمولیت اختیار کی، لیکن آخر کار وہ اپنے ماموں سے الگ ہو گئے اور اپنا خاندانی کاروبار خود سنبھال لیا۔1979 کے بعد میاں منشا نے فیصل آباد میں نشات آباد کے نام سے 7 ملز پر مشتمل پاکستان کا سب سے بڑا ٹیکسٹائل کمپلیکس قائم کیا۔ بعد کے سالوں میں ایسا ہی ایک اور ٹیکسٹائل کمپلیکس لاہور کے قریب چونیا میں قائم ہوا۔ 1990 کی دہائی کی حکومتوں کی نجکاری مہم سے میاں منشا کے گروپ کو بہت فائدہ ہوا۔ اسی مدت کے دوران منشا نے ملک کی سب سے بڑی بیمہ کمپنی آدم جی گروپ کا کنٹرول حاصل کر لیا، جبکہ نشات ملز نے پنجاب کے ضلع ڈیرہ غازی خان میں واقع 2 تھرمل پلانٹس بھی حاصل کیے جو پہلے سیگول خاندان کی ملکیت تھے۔ لیکن یہ سارے کارنامے شاید میاں منشا کے ایک ماسٹر سٹروک کے سامنے کوئی حیثیت نہیں رکھتے، اور وہ ماسٹر سٹروک تھا پاکستان کے سب سے زیادہ منافع بخش بینکس میں سے ایک مسلم کمرشل بینک لمیٹڈ کا حصول، جسے MCB بینک کے نام سے بھی جانا جاتا ہے۔ بینک کی نجکاری کے عمل میں متعدد دوسرے بولی دہندگان کے ساتھ مقابلہ کرتے ہوئے اس کو حاصل کرنے کے لیے منشا کے سامنے بہت سارے چیلنجز تھے، لیکن آخرکار اس نے میدان مار لیا۔ آج MCB بینک ملک کی سر فہرست 4 بینک میں سے ایک ہے اور تقریباً 18,000 ملازمین کے ساتھ مارکیٹ کیپٹلائزیشن کے لحاظ سے سب سے آگے ہے۔ میاں منشا اس وقت پاکستان کے مختلف ممتاز اداروں کے بورڈ آف ڈائریکٹرز میں شامل ہے اور ملک کے سب سے طاقتور اور بااثر افراد میں سے ایک ہے۔ انہیں 23 مارچ 2004 کو صدر پاکستان پرویز مشرف نے ستارہ امتیاز سے نوازا تھا۔ میاں منشا کی ایک کمپنی نشاط ٹیکسٹائل ملز لمیٹڈ پاکستان کی سب سے بڑی ٹیکسٹائل ایکسپورٹ کمپنی ہے۔ منشا کو ڈیلی پاکستان نے 2008 میں امیر ترین پاکستانی نامزد کیا تھا اور اس وقت ان کے اساسوں کی مجموعی مالیت 200 ارب روپے تھی۔ 2010 میں فوربس کے لسٹنگ کے مطابق وہ دنیا کے 937ویں اور پاکستان کے سب سے زیادہ امیر شخص ہیں۔ میاں منشا کے پاس ایک ریڈی کلاس جیکوار، کنورٹیبل، 3 مرک، ایک پورش ٹربو، ایک BMW 750، ایک رینج روور اور ایک ووکس ویگن کے علاوہ ٹربو پروپ طیارہ اور 8 سیٹوں والا پرائیویٹ جیٹ بھی ہے۔ اگرچہ میاں منشا نے مشہور امریکی تاجر وارن بفیٹ سے کبھی بھی ملاقات نہیں کی، لیکن منشا ان کے بہت بڑے پرستار ہیں۔ البتہ وہ کبھی کبھی گد سرمایہ کار کے نام سے مشہور امریکہ کے بزنس مین کارل آئیکن سے مشورہ ضرور لیتے ہیں۔ کارل نے ایک بار انہیں ایئر لائنس میں سرمایہ کاری کرنے سے دور رہنے کا مشورہ دیا تھا، اور اسی وجہ سے منشا کا کہنا ہے کہ اگر مستقبل میں حکومت کی طرف سے پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائن کی نجکاری کی گئی تو انہیں اس کو خریدنے میں کوئی دلچسپی نہیں ہے۔